नाज़रीन हुसैन साइड भी मौसम अगर मैं कुछ माहौल गर्म हो गया जनाब, और इस माहौल की गर्मी के असरात बहुत सारी जगहों पर नजर आ रहे हैं, और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में जो इस वक्त जहां पर तमाम की तमाम नज़रें जो हैं वो फिट हो गई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त एक अहम तरीन मुकदमे की समाअत जारी है। और आज का मुकदमा इस हवाले से भी बहुत ज़्यादा अहम था कि कम अज़ कम 3 मौके ऐसे थे जहां पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब को बराह रास्त टारगेट किया गया, उनके ऊपर सवालात उठाए गए, माहौल को गरमाया गया और इस हद तक माहौल को क्रिएट करने की साजिश की गई कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ना सिर्फ गर्मी खा जाए बल्कि गर्मी खाकर एक ऐसा टूल लोगों के हवाले कर दे जहां पर एक मर्तबा फिर सोशल मीडिया पर और अदालतों में और वकला तंजीमों के दरमियान मौजूद अनासर के जरिए जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब पर दबाव बढ़ाया जा सके। मामला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रुख इख्तियार करता जा रहा है, क्योंकि इमरानदार और आइनदार दोनों ही अब एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट की समाअत जो कि फुल कोर्ट में हो रही है, वो इसका अमली नमूना बनकर सामने आई है। कैसे? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे, और अब यकीनी तौर पर उन 3 ऐसे इवेंट्स को भी जानना चाहेंगे जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गर्मा गर्मी का सबब बने, और खास तौर पर अंदर और बाहर से, जब यानी इदारे के अंदर और इदारे के बाहर से ही जब ये वाली जो है ना सन लगाने की कोशिश की जाए तो फिर उसके असरात और भी ज्यादा नुमायां होके सामने आते हैं, क्योंकि वो जो डिवाइड है वो हर सूरत अपना असर दिखा के रहती है। ऐसा ही सामने आया, और ख़ास तौर पर आज की समाअत में एक बात तो वाज़ेह हो गई है कि ये जो मामला चल रहा है ये एक ऐसी तकसीम की तरफ जा रहा है जिसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट जनाब आबिद ज़ुबैरी साहब ने आज अपने दलाइल का आगाज़ किया, चूँकि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट में सुप्रीम कोर्ट बार को भी नोटिस जारी किए गए थे। सुप्रीम कोर्ट बार इसके अंदर बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो पिटिशनर नहीं थी, अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट ने मुआवनत के लिए सुप्रीम कोर्ट बार को नोटिस जारी किए थे, और सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट आबिद ज़ुबैरी इन पर्सन वहां पर पेश हुए और उन्होंने दलाइल का आगाज किया। दलाइल का आगाज करते ही आबिद ज़ुबैरी साहब का यह कहना था कि इस मामले पर यानी सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर्स और प्रैक्टिस कैसे होगी, इसके ऊपर उन्होंने कहा कि अलग कानून साजी इख्तियारात से तजावुज़ होगा। आइन पार्लियामेंट को इस मामले पर कानून साजी की इजाज़त नहीं देता, और ये वो नुक्ता है जो गुज़िश्ता 2 समातों में भी ज़ेरे गौर रहा था कि जनाब आइन के तहत जो कानून साजी है वो पार्लियामेंट का इख्तियार है। पार्लियामेंट अगर अपना इख्तियार इस्तेमाल करती है तो उसको किस तरीके से गलत, नाजायज़ या इख्तियारात से मावरा करार दिया जा सकता है, और अगर ये इख्तियारात से मावरा है तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अपने खुद इख्तियारात के तहत बनाए गए कवायद और ज़वाबित कैसे जो है वो कानून और आइन दोनों से बालातर साबित हो सकते हैं। ये है वो बुनियादी नुक्ता जिसके इर्द गिर्द इस वक्त समाअत जारी है, और इसी समाअत के दौरान वो नुक्ता भी सामने आ गया जहां पर एक इख्तलाफ की या जिसे हम कह सकते हैं जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब के ऊपर एतराज़ करने की गुंजाइश बनी। इसी मुकदमे की समाअत के दौरान जब जो आर्गूमेंट्स थे वो डेवलप हो रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जनाब आबिद ज़ुबैरी साहब के दरमियान, और वो उनको इस बात पर लाने की कोशिश कर रहे थे कि आपको अपने जो दलाइल हैं उसको रेपिटिशन से रोकने की बजाय फोकस्ड होकर दलाइल देने चाहिए, और अगर आप कोई आईनी या कानून का हवाला नहीं दे पाएंगे तो फिर हमारी जो बहस है वो मकसद होगी। इसी दौरान आइन में मौजूद इंतखाबात के हवाले से प्रोविजन यानी 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराना असम्बलियों की तहलील के बाद ज़रूरी है का मामला ज़ेरे बहस आ गया। और जब जो है जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब उन जो है आबिद ज़ुबैरी साहब के ऊपर इस बात पर जो है उनके साथ आर्गूमेंट कर रहे थे कि आप यहाँ पर आए नहीं हैं, आपको बुलाया गया है। आए से मुराद ये है कि आपने यानी सुप्रीम कोर्ट बार ने
اس قانون کو چیلنج نہیں کیا، جبکہ سپریم کورٹ نے آپ کو نوٹس کر کے بلایا ہے تو اس کے اوپر عابد زبیری صاحب نے نہایت اکھڑ لہجے کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے یہ ذکر دیا کہ جناب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس قانون کے خلاف درخواست تک دائر نہیں کی، لیکن جو درخواست 90 دن میں الیکشن کرانے کے لیے دی گئی تھی اس کو تو آپ سماعت کے لیے فکس ہی نہیں کر رہے، اور یہ وہ بنیادی طور پر اس بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا تھا کہ انتخابات میں التوا، ان فیکٹ الیکشن کمیشن، حکومت، اسٹیبلشمنٹ اور معزز چیف جسٹس آف پاکستان کی اپنی ایک ملی بھگت ہے، اور اس ملی بھگت کے ذریعے ہی آئین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا بٹوین دی لائنز یعنی ملفوف الفاظ میں چیف جسٹس آف پاکستان کے اوپر الزام تھا، حملہ تھا، اور سازش ایسی تھی کہ یقینی طور پر جب آپ کسی بندے پر ٹول بننے کا، اعلی کار بننے کا الزام لگائیں گے تو وہ بھڑکے گئے۔ جب آپ ان کو یہ کہیں گے کہ جناب آپ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے ہیں بٹوین دی لائنز، یہ کہیں گے، الزام عائد کریں گے کہ جناب 90 دن والا کیس آپ لگا نہیں رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی نہ کسی لیول پر آئین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں، تو اس پر بھڑکنا یا اس پر غصہ کرنا جو ہے ایک فطری عمل تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کا جواب بڑے تحمل سے دیا، اور یہ کہتے ہوئے دیا کہ جناب آپ یہ کیس ختم کریں گے تو وہ والا کیس لگے گا، یعنی ان کا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ اگر آپ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرز ایکٹ کا جب تک فیصلہ نہیں کریں گے، کیونکہ یہ ان کی ایک پرنسپلڈ پوزیشن ہے، جس وقت عمر عطاب بندیال صاحب نے اس قانون کو معطل کیا تھا، اس پر عمل درآمد معطل کیا تھا، تو اس وقت سے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنا یہ ایک پرنسپلی سٹینس لے لیا تھا کہ جناب قانون یا تو ہے یا نہیں ہے، قانون یا تو اچھا ہے یا برا ہے، یا تو قانون کو مسترد کر دیں یا قانون پر عمل درآمد کا آغاز کر دیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ قانون پر عمل درآمد کو معطل کر دیا جائے۔ لہذا جب تک اس قانون کا فیصلہ نہیں ہوگا تب تک میں 184(3) کے تحت جو درخواستیں ہیں ان درخواستوں کی سماعت نہیں کروں گا، ان بینچز کے اندر شریک نہیں ہوں گا، اور اس کے بعد انہوں نے ایسے کسی بھی مقدمے کی سماعت نہیں کی۔ لہذا اس وقت بھی وہ اپنے اسی موقف پر قائم ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ اس کیس کا کوئی فیصلہ ہو جائے تاکہ وہ درخواستیں جو 184(3) کے تحت مفاد عامہ کے بریکٹ کے نیچے دائر کی گئی ہیں وہ ان درخواستوں کو سن سکے۔ البتہ اس معاملے کے اوپر یہ والے آرگومنٹ نے ماحول کے اندر تھوڑی سی گرما گرمی پیدا کر دی۔ دوسرا جو ہے موقع اس وقت آیا جب وکیل تھے امتیاز صدیقی صاحب، ان کے رویے نے بھڑکا دیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، اور اس معاملے پر حقیقی معنوں میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب برہم ہو گئے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب پہلے مرحلے کے یعنی قانون کے جو مخالف لوگ ہیں ان کی درخواستوں کی سماعت مکمل ہوتی ہے تو جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہے وہ اٹارنی جنرل کو روسٹرم پر بلاتے ہیں، تو ان کو روسٹرم پر بلاتے ساتھ ہی ایک اور درخواست گزار جناب وکیل امتیاز صدیقی صاحب روسٹرم پر آ جاتے ہیں، اور مائک پر قبضہ جماتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مخاطب کرتے ہیں اور ان سے یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے مجھے دلائل کے لیے وقت نہیں دیا، جس پر چیف جسٹس اور مذکورہ وکیل کے درمیان تلخی پیدا ہو جاتی ہے۔ امتیاز صدیقی صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کہا تھا پہلے آپ ہمیں سنیں گے پھر اٹارنی جنرل کو سنیں گے، ہمیں نہ سننا نا انصافی ہے، جس پر چیف جسٹس بولتے ہیں کہاں لکھا ہے حکم نامے پہ کہ میں آپ کو بھی سننا ہے۔ امتیاز صدیقی اس پر جواب دیتے ہیں آپ ہمارے ساتھ اپنا سلوک دیکھیں، آپ اگر ہمیں نہیں سننا چاہتے تو ہم جا کر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن آپ کم از کم جو ہے جو طریقہ کار ہے اس کی پابندی کریں، آپ عدالت کو من مرضی طریقے کے مطابق چلا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی امتیاز صدیقی صاحب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر ایک اور الزام عائد کر دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ساتھی وکیل جو ہیں خواجہ طارق رحیم وہ بھی آپ کے رویے کی وجہ سے آج عدالت میں نہیں آئے، اور انہوں نے مجھے کہا ہے یعنی امتیاز صدیقی کو کہا ہے کہ وہ یہ پیغام عدالت میں کھلی عدالت میں چیف جسٹس تک پہنچا دیں، اور یہ بہت ہی زیادہ توہین امیز
لہجہ بھی تھا اور توہین امیز طریقہ بھی تھا اپنا ویو پوائنٹ بتانے کے لیے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ غصے میں آ گئے، برہم ہو گئے، اور انہوں نے ایک موقع پر امتیاز صدیقی صاحب کو کنٹمپٹ آف کورٹ کا نوٹس جاری کرنے کا اشارہ بھی دے دیا، کیونکہ امتیاز صدیقی صاحب اپنی نشست پر نہیں بیٹھ رہے تھے۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان سے یہ کہا کہ جناب کوئی بات کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے، انہوں نے کہا جناب طریقے شریقے نہ سکھائیں، وہ سمجھے میں شاید کسی مجسٹریٹ کے سامنے کھڑا ہوں، انہوں نے کہا طریقے شریقے نہ سکھائیں ہمیں، جو بات ہے وہ بتائیں، آپ نے دلائل دینے کے لیے کہا تھا، دلائل دے، انہوں نے کہا جناب آپ کے پاس اس کا آرڈر ہے کہ میں نے آپ کو کہا تھا، انہوں نے کہا ہاں جی آرڈر ہے، انہوں نے کہا دکھائیں، وہ آرڈر آیا، آرڈر پڑھا، اور آرڈر پڑھتے ہوئے انہوں نے کہا جناب یہ جو تحریری آرڈر ہے یہاں پر تمام ججز نے دستخط کے ساتھ لکھا ہے کہ جناب امتیاز صدیقی کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں اور وہ مزید دلائل نہیں دینا چاہتے، چل ان چپ کر کے بھیجا، نہیں تھے، اور یہ نہیں تھے والا جو کام تھا اس نے اپنا رنگ دکھا دیا۔ البتہ خواجہ طارق رحیم صاحب کا مجھے ایسے لگتا ہے کہ انہوں نے بھی اس سازش کے اندر کوئی نہ کوئی رول ضرور پلے کیا مبینہ سازش میں، کہ جو ہے نا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھڑکا دیا جائے، اور اس حد تک بھڑکا دیا جائے جہاں پر جو آرگومنٹس ہیں وہ نہ رہ سکیں اور بار اور بینچ دونوں ہی ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جائے، کیونکہ اگر ایسا ہو جاتا امتیاز صدیقی صاحب اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے درمیان تلخی بڑھ جاتی، اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ طارق رحیم صاحب قاضی صاحب کے رویے کی وجہ سے عدالت میں نہیں آئے، تو یہ بھی ایک الزام تھا، اور اگر طارق رحیم صاحب نے امتیاز صدیقی صاحب کو پمپ کر کے بھیجا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طارق رحیم صاحب جو ہے وہ کوئی کھیل کھیلنا چاہتے تھے، اور وہ کھیل تھا بینچ اور بار کو ایک دوسرے کے آمنے سامنے لا کر کھڑا کرنا، وکیلوں کو اکسانا اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ایک ماحول بنانا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ ماحول جو ہے نہیں بن سکا، ناکام ہو گیا، اور جو ہے سارے کا سارا معاملے کو سنبھال لیا گیا، اور اس کے بعد جناب دیگر وکلاء نے اپنے دلائل کے عمل کا آغاز کیا۔ تیسرا معاملہ آتا ہے جسٹس منیب صاحب کا۔ جسٹس منیب اختر صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک سینئر وکیل جج ہیں، اور ایک بات 100 طرح کے آپ اختلافات کر سکتے ہیں، رائے رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ان کی آئین کے اوپر جو سوجھ بوجھ ہے وہ کافی، مجھے لگتا ہے کہ ان کی انڈرسٹینڈنگ بہت اچھی ہے، بہت سارے ججز سے بہت ساری اچھی انڈرسٹینڈنگ رکھتے ہیں وہ آئین اور قانون کی، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ بعض مواقع پر جسٹس منیب اختر صاحب وہ جو اندر ہے نا اس کو ایکسپوز کر جاتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ جس وقت عابد زبیری صاحب دلائل دے رہے تھے اس وقت عابد زبیری صاحب کو آؤٹ آف دی وے جا کر جسٹس منیب اختر صاحب، بظاہر ایسے مجھے فیل ہوا ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کہ وہ جا کر ان کو سپورٹ کر رہے تھے اور ان کو لائنز دے رہے تھے کہ اب آپ اس طریقے سے بات کریں، اور ایک موقع یہاں تک آیا کہ جسٹس منیب اختر صاحب خود وکیل بن کے بیٹھے بینچ میں ہوئے ہیں، اور وکیل کے طور پر وہ دلائل دینا شروع ہو گئے عابد زبیری صاحب کی بیہاف پر، اور یہ یقینی طور پر ایک ایسا مرحلہ تھا جہاں پر عدالت کے اندر ہی عدالت لگ گئی تھی، ایک اور لگ گئی تھی، اور جج صاحب وکیل بن کر دلائل دے رہے تھے، اور اس نے ایک عجیب و غریب سا ماحول کریٹ کر دیا تھا، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جسٹس منیب اختر صاحب کو روکا، اور ٹوکا، بلکہ روکا نہیں ٹوکا، اور ان سے کہا کہ جناب آپ جو ہے نا وکیل کی طرف سے دلائل نہ دیں، ہم وکلاء کو سننے آئے ہیں تاکہ ان کے علم سے ہم بھی استفادہ حاصل کر سکیں، اور ہمیں بھی وکلاء کے علم سے کچھ سیکھنے کا موقع مل جائے۔ یعنی ان کو انہوں نے بتایا کہ جناب آپ نے جج کرنا ہے، اور ساتھ انہوں نے جو ہے منیب اختر صاحب کو یہ بات بھی کہی کہ جناب آپ اپنی یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں، آپ اپنی رائے اپنے فیصلے میں دیجیے گا، اپنے ذہن کو اس طریقے سے ایکسپوز نہ کریں۔ تو آج اب تک کی سماعت اس بات کی طرف آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ منقسم ہے رائے ابھی تک، اور ایسے لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان آج ہر صورت یہ جو فیصلہ ہے وہ یا تو محفوظ کر لے گا یا جاری کر لے گا۔ البتہ جہاں پر ہم نے یہ ضرور دیکھا کہ کچھ تلخی اور گرما گرمی ہوئی، وہاں پر ہم نے مسکراہٹوں کے تبادلے بھی دیکھے، اور
पर्चियां भी चलते हुए देखी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, पर्चियां चली बाज़ाब्ता तौर पर, नोट लिखे गए और नोट लिखे सर्कुलेट हुए और उसके बाद जनाब मुस्कुराहटों का तबादला। और मैं आपको बताऊं कि पर्ची किसने लिखी? पर्ची लिखी जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, और पर्ची लिखी किसको? जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को, मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और बजरिया इजाजुल एहसन साहब वो पर्ची जनाब चीफ जस्टिस को दी गई। मुनीब अख्तर साहब ने चिट लिखी, चिट लिख के उन्होंने जनाब जस्टिस इजाजुल एहसन साहब को दी। जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ने उसको पढ़ा, देखा, ज़ेर लब मुस्कुराए और उन्होंने जनाब चीफ जस्टिस साहब को भिजवा दिया। चीफ जस्टिस साहब ने भी वो पर्ची देखी, पर्ची देख के उन्होंने जो है इजाजुल एहसन साहब की तरफ देखा, मुनीब साहब की तरफ देखा, मुस्कुराए और उन्होंने समात में वक्फा कर दिया फौरी तौर पर वो पर्ची पढ़ने के बाद। अब इसका मतलब यह है कि मुनीब साहब ने कुछ ऐसी चीज लिखी होगी, इसमें जनाब तड़ी मेहरबानी वक्फा कर दे, बैठ बैठ के टांगे सूज गई हैं, या कोई ऐसे बात कह दी होगी चाय पीने को दिल कर रहा है या मैं वॉशरूम जाना है, कोई इस तरह की कोई चीज लिख दी होगी जिस पर उन्होंने जरा मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। और ये भी एक जरा अच्छा जेस्चर नजर आया कि फौरी तौर पर वक्फा हो गया और बहुत सारे लोगों ने अपनी जो ज़रूरियात हैं उसको मद्देनजर रखा। एनीवेज ये समाज जारी है और मुमकिन तौर पर जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक शायद आप ये जो समात है ये मुकम्मल हो चुकी होगी या दलाइल जारी होंगे। अलबत्ता ये ज़रूर है कि आज कम से कम फैसला महफूज होने और शॉर्ट ऑर्डर आने के बहुत ज़्यादा इम्कानात मौजूद हैं, क्योंकि 184(3) के तहत बेशुमार दरख्वास्तें हैं जो इस वक्त जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद हैं। और ख़ास तौर पर राइट ऑफ अपील वाला मामला है, वो जब क्लैरिटी में सामने आएगा तभी पता चलेगा कि जनाब अब जो ऊंट है वो पहाड़ के नीचे आएगा या नहीं। अपनी राय को जरूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।